بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ عرصہ پہلے ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا یوٹیوب پہ، مختلف قسم کے نسخے، مختلف قسم کے وظائف لوگوں کے فائدے کے لیے اپلوڈ کرنے کا۔ تو اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم انشاءاللہ آئندہ ایک اور پروگرام بھی لا رہے ہیں کہ کس طرح آپ اچھے طریقے سے کاروبار یا اپنے کسی بھی فیلڈ میں ترقی اور کامیابی کے لیے ایسے راز اور ایسے عوامل ان کو اختیار کر کے کس طرح ترقی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی مختلف لوگ پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، تو آئندہ انشاءاللہ ہم ویڈیو بنائیں گے۔ تو یہ ویڈیو آج جو ہم آپ کے لیے اپلوڈ کر رہے ہیں، یہ بھی مختلف لوگوں نے بار بار سوال کیا، پوچھا فون پہ بھی، کہ مختلف مسائل اور پریشانیوں کے لیے کوئی ایسا وظیفہ ہو، کوئی ایسا وظیفہ ورد ہو کہ اللہ رب العالمین اس کی برکت سے مسائل اور مشکلات جو ہیں ان سے نجات عطا فرمائے۔ تو آج ہمیں وہ وظیفہ ملا ہے۔ وظیفے تو پہلے بھی ہم نے اپلوڈ کیے ہیں، مختلف قسم کے ورد وظیفے ہر مشکل ہر پریشانی کے لیے، لیکن ایسا اسم اعظم اور ایسا وظیفہ ہم آج ناظرین کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے جو شخص بھی اخلاص کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ یہ عمل کرے گا، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے جو بھی اس کی مراد ہوگی، جو بھی اس کی مشکل ہوگی، جس مقصد کے لیے بھی کرے گا، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے 100% اللہ کی ذات پہ امید ہے کہ اس کا وہ مسئلہ، اس کی وہ حاجت، اس کی وہ مراد انشاءاللہ پوری ہوگی۔ تو ناظرین، آپ نے اللہ رب العالمین کے نام ہیں اسماء الحسنی، ان کے پڑھنے کا ہم آپ کو آج ایک خاص طریقہ بتائیں گے، اس کے مطابق آپ نے وہ نام پڑھنے ہیں، اور اسم اعظم ہے اس میں، تو وہ نام آپ نے اس طریقے سے پڑھنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نام قرآن مجید لے لیں، اس پہ بھی لکھے ہوتے ہیں مختلف سپارے یا علیحدہ نام چھپے ہوئے بھی ملتے ہیں۔ تو اسماء الحسنی آپ نے لے کر باوضو بیٹھ جانا ہے، تین دفعہ آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ تین دفعہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے شروع سے لے کر آخر تک اللہ کے 99 نام جو ہیں وہ پڑھنے ہیں، اس کے بعد آپ نے پھر درود پاک پڑھ لینا ہے۔ تو دوبارہ اول سے لے کر آخر تک سارے 99 نام آپ نے دوبارہ پڑھنے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ نے پھر تیسری بار بھی کمپلیٹ شروع سے آخر تک 99 نام تین دفعہ، یعنی آپ نے یہ مکمل کرنے ہیں۔ تین دفعہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کے درود پاک پڑھ کے اپنے مقصد کے لیے، اپنی حاجت کے لیے، کسی بھی پریشانی کے لیے آپ نے اخلاص کے ساتھ اللہ رب العالمین سے پورے یقین کے ساتھ اللہ کی ذات پہ امید رکھتے ہوئے آپ نے دعا کرنی ہے۔ تو یہ سلسلہ آپ نے چند دن جاری رکھنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے، کام ہونے تک انشاءاللہ چند دنوں میں اللہ رب العالمین آپ کی ضرورت، آپ کی مراد پوری فرمائیں گے، اور جو بھی مشکل ہوگی، جس مقصد کے لیے بھی آپ کریں گے، انشاءاللہ پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں، بے شمار لوگوں کو میں نے بتایا یہ وظیفہ، اور اللہ کے ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ بھی اس سے استفادہ کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔